ابھی شیخ عبد العزیز ہمارے آئے ہوئے مہمان مفسر قرآن دائی قرآن حضرت مولانا احمد شکور حفاظ صاحب دامت دردار مرالیہ عظمت حضرت کی عمر پر مفتگو فرمائیں گے آپ حضرت سے گزارش ہے کہ توجہ کے ساتھ میں ہم جب کے ساتھ جس صحابی کا جو درجہ ہے ہم اس کو وہ درجہ دیتے ہیں
اور جزوی فضیلت میں جس کی جو فضیلت ہے اس کو مانتے ہیں. ایک جزوی فضیلت ہوتی ہے, ایک کلی فضیلت ہوتی ہے. ہم کلی فضیلت کو بھی مانتے ہیں, جزوی فضیلت کو بھی مانتے ہیں, لیکن ہم جزوی فضیلت کو لے کر کلی فضیلت پر درجہ دے دیں ایسے ہم نہیں ہیں. مثلا میں مثال دیتا ہوں کہ جیسے کہ بچہ میٹرک کا امتحان دیتا, ایک وہ بچہ ہے جو میٹرک میں ٹاپ کرتا ہے, پہلی پوزیشن لیتا ہے, مثال کے طور پہ اس کے 1000 نمبر, اور ایک بچہ وہ ہے جو میتھ کے سبجیکٹ کے اندر 100/100 نمبر لیتا ہے, اور یہ اول پوزیشن والا بھی 100/100 نہیں لے سکا. جو اول آیا جس نے بورڈ میں ٹاپ کیا, اس نے میتھ میں 98 نمبر لیے, لیکن مجموعی طور پر سارے مضامین کے نمبر ملا کر یہ کلی طور پر اول ہے. لیکن کوئی لڑکا تو ایسا بھی ہے جس نے میتھ میں 100/100 نمبر لیے ہیں, اس کی فضیلت میتھ کے لحاظ سے اعلیٰ ہے, لیکن کلی طور پر پوزیشن اس کی اعلیٰ ہے جو بورڈ میں کام کر رہا ہے. اسی طرح ہر ہر صحابیہ کی اہل بیت کی فضیلتیں الگ الگ موقعوں پر موجود ہیں, لیکن جہاں کلی فضیلت کی بات آئے گی وہاں انبیاء کے بعد سب سے پہلا نمبر سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اس کے بعد حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اس کے بعد تیسرا نمبر سیدنا عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہے, اور چوتھا نمبر علی بن مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہے, اس کے بعد جو 6 عشرہ مبشرہ ہیں ان کا نمبر ہے, اس کے بعد 313 جو بدری صحابہ ہیں ان کا درجہ ہے, اس کے بعد صلح حدیبیہ کے موقع پر بیعت رضوان کرنے والے 1500 صحابہ کا درجہ ہے, اس کے بعد فتح مکہ سے پہلے ایمان لانے والے صحابہ کا درجہ زیادہ ہے, اس کے بعد فتح مکہ کے بعد جو ایمان لائے ہیں ان کا درجہ ہے. کلی طور پر جو فضیلتیں ہیں انہیں ہم اسی ترتیب سے رکھتے ہیں, لیکن جو جزوی فضیلت ہوتی ہے ہم اس کا انکار نہیں کرتے, ہم اس کو بھی مانتے ہیں. اہل بیت کو اللہ نے ڈبل فضیلت دی ہے, لیکن کلی فضیلت کے لحاظ سے وہ اپنے اپنے درجے پہ آئیں گے. جزوی فضیلت الگ ہے, وہ صحابی بھی ہیں اور نبی کے گھر والے بھی ہیں, اور اہل بیت میں ازواج مطہرات اہل بیت ہیں. جیسے شیعہ جو ہے وہ نبی کی بیویوں کو اہل بیت نہیں مانتا, یہ قرآن کا منکر ہے, اور جو قرآن کا منکر ہو وہ مسلمان نہیں ہو سکتا. جو قرآن کا منکر ہے وہ مسلمان نہیں. قرآن نے نبی کی بیویوں کو بھی اہل بیت کہا ہے. انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت. پورا رکوع پڑھ کے دیکھیں, یا ایھا النبی قل لازواجک ان کنتن تردن الحیات الدنیا, یہاں سے شروع ہو جائے. پورا رکوع نبی کی بیویوں کے بارے میں ہے, نبی کی بیویوں کی بات چل رہی ہے, ازواج مطہرات کی بات چل رہی ہے, تو انہی کا تذکرہ کرتے کرتے رب نے فرمایا ہے انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت. اے نبی کے گھر والیوں, اے اہل بیت, اللہ چاہتا ہے کہ تم سے گندگی کو دور کر دے. اس سے پہلے حکم دیا وَفَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ, گھروں میں رہو. وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ الْأُولَى, زمانہ جاہلیت کی طرح باہر نہ نکلو. کیوں؟ اللہ چاہتا ہے کہ تم سے تشریعی گندگی, جو شریعت کے لحاظ سے گندگی ہوتی ہے, جو شریعت کے لحاظ سے گناہ ہوتا ہے, جو شریعت کے لحاظ سے گناہ کی نحوست ہوتی ہے, اس سے اللہ تمہیں پاک رکھنا چاہتا ہے. اب یہاں بات سمجھ لیں, نبی کی ازواج اہل بیت ہیں. شیعہ منکر ہے کہ نبی کی ازواج کا اہل بیت کی بات پر, لیکن آگے چل کر نبی کی بیٹی کو اہل بیت مانتا ہے, نبی کے داماد حضرت علی کو اہل بیت مانتا ہے, نبی کے نواسوں کو اہل بیت مانتا ہے, لیکن مخالفت کرتا ہے ایک اور مسئلے کی. وہ کیا کہتا ہے؟ قرآن میں ہے کہ اللہ تمہیں پاک کرنا چاہتا ہے. انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت, اہل بیت کو اللہ نے پاک کر دیا,
ہم بھی کہتے ہیں پاک کر دیا، لیکن پاک کس چیز سے کیا؟ وہ کہتا ہے کہ یہ ایسے پاک ہیں کہ ان سے گناہ ہو سکتا نہیں، یعنی یہ معصوم ہیں، جیسے نبی معصوم ہے ایسے اہل بیت بھی معصوم ہے. ہم کہتے ہیں نہیں، نبی معصوم ہے، اس سے گناہ ہو سکتا ہی نہیں. اہل بیت معصوم ہیں، گناہوں سے پاک ہیں، لیکن وہ معصوم نہیں کہ جن سے گناہ ہو نہ سکتا ہو. گناہ ہو سکتا ہے، لیکن اللہ نے گناہوں کو معاف کر دیا. ان کی پاکی میں، یعنی انبیاء کی پاکی میں اور اہل بیت کی پاکی میں فرق ہے. عجیب شیعہ ہے، ازواج کو جن کو قرآن نے اہل بیت کہا ان کو نہیں مانتا، اور دوسرے اہل بیت کو مانتا ہے لیکن معصوم مانتا ہے، وہ گناہوں سے پاک ہے. لیکن وہ عصمت نہیں جو عصمت انبیاء ہے. یہ فرق سمجھیے. جیسے بعض مرتبہ ہم بچوں کے بارے میں کہہ دیتے ہیں، چھوٹے بچے جو بالغ نہیں ہوئے یہ معصوم ہیں. اس کا کیا مطلب؟ یہ معصوم ہونے کا مطلب یہ ہے کہ ان سے گناہ ہوئے بھی ہیں لیکن نامہ اعمال میں نہیں لکھے گئے. نامہ اعمال میں گناہ تب لکھا جائے گا جب بالغ ہو جائے گا. اسی طرح اہل بیت گناہوں سے پاک ہیں. کیا مطلب؟ اگر کبھی ان سے بھی غلطی ہوئی ہے، بھی گناہ ہوا ہے، تو اللہ نے اپنے فضل سے ان کے گناہوں کو معاف کر دیا ہے، اللہ نے ان کو پاک کر دیا. اب بعض لوگ یہ کہتے ہیں، دیکھیں ایک طبقہ وہ ہے جو نبی کی بیویوں کو اہل بیت نہیں مانتا، اور اہل سنت والجماعت اور اعتدال کا مسئلہ یہ ہے کہ نبی کی بیویاں بھی اہل بیت ہیں جیسے نبی کی اولاد اہل بیت. اب ایک طبقہ اسی سے نبی کی بیٹی کو، نواسوں کو اور داماد کو یوں معصوم مانتا ہے جیسے نبی معصوم ہوتا ہے، یہ بھی غلط ہے. اعتدال کا راستہ یہ ہے کہ وہ گناہوں سے پاک ہیں، اللہ نے ان کے نامہ اعمال میں گناہ رہنے نہیں دیے، سارے معاف کر دیے. اب ایک چیز ہو، ایک طبقہ کہتا ہے کہ اہل بیت صرف حضرت علی، حضرت فاطمہ، حضرت حسن، حضرت حسین ہیں، بس یہ اہل بیت ہیں. اور ایک طبقہ کہتا ہے صرف نبی کی بیویاں اہل بیت ہیں، باقی کوئی اہل بیت نہیں. یہ بحث بھی غلط ہے. نبی کی بیویاں بھی اہل بیت ہیں، نبی کی بیٹیاں بھی اہل بیت ہیں، نبی کے داماد بھی اہل بیت ہیں، نبی کے دو چچا جو ایمان لائے وہ بھی اہل بیت ہیں. نبی کے چچا حضرت عباس، نبی کے چچا حضرت حمزہ، یہ بھی اہل بیت ہیں. قرآن نے اشارہ دے دیا انکم الرجس، انکم، بات تو چل رہی تھی عورتوں کی، ان کنتن ترضن ومن یقنت منکن، عورتوں کی بات چل رہی تھی، مونث کے سیدھے چل رہے تھے. اچانک جہاں اہل بیت کا ذکر آیا وہاں اللہ نے مذکر کا صیغہ بیان کر دیا، انکم الرجس اہل البیت ویطہرکم. مذکر کا صیغہ کیوں لائے؟ بتا دیا جس طرح نبی کی بیویاں اہل بیت ہیں اسی طرح کچھ مرد بھی ہیں جو اہل بیت ہیں، یعنی علی مرد ہے وہ بھی اہل بیت ہے، حسن مرد ہے وہ بھی اہل بیت ہے، حسین مرد ہے وہ بھی اہل بیت ہے. قرآن کی باریکیوں کو سمجھو اور اعتدال کے راستے کو اپناؤ. محبت کا تقاضا یہ نہیں کہ ہم ایک طرف محبت کرے دوسری طرف دشمنی کر دے. نا ہم اہل سنت والجماعت ہیں، ہم صحابہ سے محبت کو بھی اپنے ایمان کا حصہ سمجھتے ہیں، ہم اہل بیت کی محبت کو بھی اپنے ایمان کا حصہ سمجھتے ہیں. جس طرح صحابہ کے لیے ہماری جان حاضر ہے، اہل بیت کے لیے بھی ہماری جان حاضر ہے. ہم تو سب سے محبت کرتے ہیں اور سب کی محبت ایمان کا حصہ سمجھتے ہیں. اب میں تھوڑی سی فضیلت بیان کر دوں، چونکہ کورس عظمت اہل بیت کورس ہے. اہل بیت کا مفہوم سمجھ میں آیا؟ قرآن نے نبی کی بیویوں کو اہل بیت کہا، کچھ مردوں کو بھی اشارہ کر اہل بیت کہا. ان مردوں میں کیا ہوا؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کالی چادر، رومی چادر، روم کی بنی ہوئی کالی چادر لے کے بیٹھے تھے. حضرت حسن تشریف لائے، آپ نے چادر کے اندر لے لیا. حضرت حسین تشریف لائے، چادر کے اندر لے لیا. حضرت فاطمہ تشریف لائی، چادر کے اندر لے لیا.
حضرت علی تشریف لائے چادر کے اندر لے لیا پھر آپ نے فرمایا اللہم ہاؤلاء اہل بیتی اللہ یہ بھی میرے اہل بیت ہیں اور 6 مہینے تک نبی اعلان کرتے رہے فاطمہ کے گھر کے پاس سے گزرتے تھے اعلان کرتے ہیں میرے اہل بیت ہیں کیوں تاکہ کسی کو یہ شک نہ رہے کہ صرف نبی کی بیوی اہل بیت ہے اعلان کر دیا کہ نبی کی بیویوں کو تم اہل بیت سمجھتے ہو اسی قرآن میں اشارہ دیا گیا ہے کچھ مرد بھی ہیں جو اہل بیت ہیں اور ان مردوں کی آگے جو بیویاں ہیں وہ بھی اہل بیت ہیں جیسے نبی کے داماد علی اہل بیت میں سے ہیں حضرت فاطمہ اہل بیت میں سے ہیں حسن حسین اہل بیت میں سے ہیں یہ نبی نے اس اشکال کو دور کر دیا کوئی یہ نہ سمجھے قرآن نے صرف نبیوں کو اہل بیت کہا ہے نہیں قرآن نے نبی کی بیویوں کو اہل بیت کہا ہے اور ساتھ ہی قرآن نے فاطمہ حسن حسین اور علی کو بھی اہل بیت کہا ہے یہ اشارت ہم کہا ہے ورنہ آن کن کا سیغہ نہ بولتے وَيُطَحْبِرَ کن کا سیغہ نہ بولتے مالک قرآن اٹھا کے دیکھی مفتی شفیع صاحب رحمت اللہ علیہ اس اشکال کو واضح کیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل بیت کے فضائل بیان کرتا ایک تو یہ فضیلت بھی آگئی اور اہل بیت کی فضیلت قرآن میں بھی بیان کی نبی کی بیویاں اہل بیت تھا تو قرآن نے کیا کہا وَأَزْوَاجُهُمْ أُمَّهَاتُهُمْ نبی کی اہل بیت جو ہے بیویاں یہ پوری امت کی مائیں ہیں یہ اہل بیت کی فضیلت آگئی پھر یہ صحابہ بھی تو ہیں حضرت علی صحابی ہیں حضرت حسن صحابی ہیں حضرت حسین صحابی ہیں حضرت فاطمہ صحابیہ ہے اور نبی کی باقی 3 بیٹیاں حضرت رقیہ صحابیہ ہے حضرت ام کلثوم صحابیہ ہے حضرت زینب صحابیہ ہے آپ کے دونوں داماد حضرت عثمان صحابی ہیں آپ کے داماد عمر بن العاص صحابی ہیں اہل بیت بھی ہیں صحابی بھی ہیں ڈبل فضیلت حاصل ہے اب اللہ کے نبی نے کیا فرمایا میرے تمام اہل بیت کشتی نوح کی طرح ہے جیسے نوح علیہ السلام کی کشتی میں بیٹھنے والے بچ گئے نجات پا گئے اگر تم اہل بیت سے محبت کرو گے تو ایسے ہے جیسے نوح علیہ السلام کی کشتی میں سوار ہو گئے اور تم بچ گئے نجات پا گئے اور ادھر صحابہ کے بارے میں کیا فرمایا اصحاب کا نجوم میرے ساتھ ستاروں کی طرح اور پھر کیا فرمایا ہوا الذی جعل لکم النجوم لتهتدوا بها ستارے اس لیے بنائے تاکہ تم اسے راستے معلوم کر سکو سائنس بہت ترقی کر گئی لیکن آج بھی سائنس جنگلوں کے اندر اور سمندر کے اندر راستہ معلوم کرنے کے لیے ستاروں کی محتاج ہے سمندر میں ہر طرف پانی ہے کدھر جانا ہے نقشہ سامنے ہے ستارے کو دیکھو اگر قطب شمالی تمہارے اس طرف ہے تو اسے اتنے ڈگری پر جاؤ گے تو سعودیہ ہوگا اتنے ڈگری پہ جاؤ گے تو مصر ہوگا اتنے ڈگری پہ مڑ جاؤ گے تو تم پاکستان چلے جاؤ گے نقشے میں ملکوں کے نام لکھے ہیں اور ستارے کا حوالہ دیا ہے اس ستارے سے اتنے ڈگری پہ تم نے مڑنا ہے اب وہ رات کو ستارہ دیکھتے ہیں پھر نقشہ دیکھتے ہیں پھر اپنے جہاز کے لوگ مڑ لیتے ہیں ورنہ تو پانی پانی ہے ہر طرف ہم کدھر جائیں گے جیسے دنیا میں یہ ستارے راستہ دکھاتے ہیں اسی طرح دین کی شہراں پر راستہ دکھانے والے صحابہ ہیں اور جیسے کشتی نوح میں بیٹھنے والے نجات پاتے ہیں اسی طرح اہل بیت سے محبت کرنے والے نجات پاتے ہیں خالی کشتی میں بیٹھ جائے ستاروں سے راستہ معلوم نہ کرے وہ منزل تک نہیں پہنچ سکتا صرف ستاروں کو دیکھتا رہے کشتی میں سوار نہ ہو وہ بھی منزل نہیں پا سکتا ہم اہل سنت والجماعت ہیں ہم اعتدال والے ہیں ہم اہل بیت کی محبت کی کشتی میں بیٹھتے ہیں اور صحابہ کی محبت والے ستاروں کو دیکھتے ہیں کشتی میں بیٹھ کر ہر شر سے محفوظ ہو جاتے ہیں ستارے جو صحابہ ہیں ان سے رہنمائی لے کر ہم جنت میں پہنچ جاتے ہیں ہم وہ نہیں ہیں جو صرف صحابہ کی بات کرے اہل بیت کو چھوڑ دے ہم وہ بھی نہیں جو صرف اہل بیت کی بات کرے صحابہ کو چھوڑ دے اہل بیت سے محبت ایسی ہے جیسے صحابہ سے ہے صحابہ سے محبت بھی ایسی ہے جیسے اہل بیت سے محبت ہے باپ ہمارا مزاج بن گیا اعتدال کا راستہ ہم نے چھوڑ دیا باپ صرف صحابہ کی بات کرتے ہیں
اہل سنت والجماعت کا آج سے نہیں 1400 سال سے نظریہ یہی چلا آ رہا ہے کہ ہم صحابہ سے بھی محبت کرتے ہیں، ہم اہل بیت سے بھی محبت کرتے ہیں، ہماری دونوں رہنما ہیں، ہماری دونوں آنکھیں ہیں، ایک آنکھ صحابہ کی ہے، ایک آنکھ اہل بیت کی ہے، ہم دونوں آنکھوں سے دیکھتے ہیں اور دونوں کا سہارا لے کر چلتے ہیں، اور جیسے اہل بیت کی کشتی میں سوار ہو کر نجات پانا اپنے لیے سعادت سمجھتے ہیں، صحابہ سے محبت کر کے رہنمائی لے کر جنت کا راستہ معلوم کرنا اس کی سعادت سمجھتے ہیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کے بارے میں فرمایا، ایک مرتبہ آپ جہاد میں تشریف لے گئے تو انہوں نے علی تم مدینہ میں میرے قائم مقام بنو، میرے خلیفہ بنو، یہ بھی سعادت ہے، اور صدیق ساتھ جا رہے ہیں یہ بھی سعادت ہے، یہ فضیلت ہے، صدیق نبی کے ساتھ جا رہے ہیں یہ بھی فضیلت، اور علی مدینہ میں ٹھہرے یہ بھی فضیلت، اور صدیق اپنے کندھوں پر رب کی امانت کو اٹھا کر جا رہے ہیں ہجرت کے سفر میں یہ بھی سعادت، اور علی مکہ والوں کی امانتیں سنبھال کر رات نبی کے بستر پہ گزارے یہ بھی سعادت، یہ ساری جزوی فضیلتیں ہیں، ہم سب کو مانتے ہیں حضرت علی کی شان ہم جتنی مرضی بڑھاتے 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 چلے جائیں، لیکن یاد رکھنا علی عثمان کے مقابلے کے نہیں ہو سکتے، عثمان عمر کے مقابلے کے نہیں ہو سکتا، عمر صدیق کے مقابلے کے نہیں ہو سکتا، اتنی مرضی فضیلت بڑھا رہے، کلی فضیلت کو اپنی جگہ پہ رکھنا ہوگا، پھر جزوی فضیلتیں ماننی ہوں گی۔ حضرت علی نے کیا کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ مجھے عورتوں اور بچوں کے حوالے کر کے جا رہے ہیں، میں جہاد پہ نہ جاؤں، باقی صحابہ جہاد پہ آپ کے ساتھ، میں مدینہ میں آپ کا قائم مقام خلیفہ بن کر اور میں عورتوں اور بچوں کے معاملات سنبھالوں۔ تو نبی نے کیا فرمایا، علی کیا تمہیں اس بات سے خوشی نہیں کہ تمہارا درجہ میرے نزدیک، یہ تمہارا اور میرا مرتبہ اور درجہ اور تعلق ایسے بھی ہے جیسے موسیٰ اور ہارون کا تھا، جیسے موسیٰ اور ہارون کا تعلق تھا ایسے تمہارا اور میرا درجہ ہے۔ علی خوش ہو گئے، اگلا جملہ بھی فرمایا، ہاں وہ دونوں نبی تھے تم نبی نہیں ہو، موسیٰ اور ہارون دونوں نبی تھے، میں نبی ہوں موسیٰ کی جگہ سمجھ لو، تم اپنے آپ کو ہارون کی جگہ سمجھ لو، لیکن ہارون نبی تھے تم نبی نہیں ہو۔ پھر فرمایا ایک مرتبہ، علی تمہیں مبارک ہو، جنت میں تمہارا گھر میرے گھر کے سامنے ہوگا، تمہارا گھر میرے گھر کے سامنے۔ غزوہ خیبر کے موقع پر قلعہ خیبر فتح نہیں ہو رہا، دروازہ بہت بڑا ایک گیٹ تھا بڑا مضبوط، جسے 40 آدمی یا 100 آدمی بھی نہیں اٹھا سکتے تھے، آپ نے اعلان فرمایا، صبح کو جھنڈا میں اس کے ہاتھ میں دوں گا جو اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہے، اللہ اس کے رسول سے محبت کرتا ہے، اور اس کے ہاتھ پر اللہ فتح عطا فرما دیں گے، صبح ہر صحابی کی خواہش کی جھنڈا مجھے ملے۔ صبح ہوئی، آپ نے فرمایا، علی کہاں ہے، بلاؤ ان کو، آئے، کیا بات ہے، انت یا رسول اللہ آنکھوں میں تکلیف ہے، آنسو میں چشم پانی بہ رہا ہے، اللہ کے نبی نے اپنا لعاب لگایا آنکھوں پر تو شفا یاب ہو گئے، نبی کا معجزہ ہے، علی کی دکھی آنکھوں پہ لعاب لگایا تو شفا ہو گئی، ہم علی کی آنکھوں پر لگنے والے لعاب کو سعادت سمجھتے ہیں، فضیلت سمجھتے ہیں، اسی طرح ہم غار ثور میں صدیق کی ایڑی پر لگنے والے لعاب کو بھی سعادت اور فضیلت سمجھتے ہیں، ہم یہ نہیں ہے کہ صدیق کی ایڑی پہ لعاب لگے اس کو تو ہم بیان کریں اور علی کی آنکھ پہ لعاب لگے ہم اس کو بیان نہ کریں، یا ہم ان کی طرح بھی نہیں ہیں جو علی کی آنکھ پر لگنے والے لعاب کو تو بیان کریں لیکن صدیق اکبر کی ایڑی پر لگنے والے لعاب کو بیان نہ کریں، ہم اعتدال والے ہیں، ہم اہل سنت والجماعت ہیں، ہم جیسے صدیق کی ایڑی کے لعاب کو مانتے ہیں اسی طرح علی کی آنکھ پر لگنے والے لعاب کو بھی مانتے ہیں۔ حضرت علی آگے بڑھے،
ٹھنڈا ہاتھ میں تھا، اکیلے نے جا کے خیبر کا دروازہ اٹھاڑ کے پھینک دیا. آج میں اسد اللہ علی اللہ کا شیر ہے، شیر خدا کا ترجمہ یہی ہے، علی اللہ کا شیر ہے. حضرت فاطمہ کے بارے میں فرمایا، فاطمہ تو بے زہات منی، فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا. فرمایا فاطمہ تو سیدۃ النساء آل جنہ، حضرت فاطمہ جنت کی عورتوں کی سردار ہے. آپ نے فرمایا حسن و حسین جنت کے نوجوانوں کے سردار ہے، یہ فضیلتیں آپ. فرمایا حسن و حسین ریحان آئے دنیا، یہ میرے دنیا کے پھول ہیں حسن و حسین. اور آپ نے فرمایا اللہ مجھے حسن و حسین سے محبت ہے، تو بھی ان سے محبت کر. اور اگلا جملہ، اے اللہ جو ان سے محبت کرے تو ان سے محبت کر. دیکھو اللہ کے نبی کیا فرما رہے ہیں، اے اللہ جو حسن و حسین سے محبت کرے تو ان سے محبت کر. حسن و حسین تو وہ خوش نصیب ہیں، ان سے محبت کی وجہ سے رب کی محبت مل جاتی ہے، ان کی محبت کی وجہ سے رب کی محبت مل جاتی ہے. پھر ان کا نام لینا سعادت میں دور کیا ہے، ان سے محبت کرنا سعادت میں دور کیا ہے، ان کی فضیلت بیان کرنا سعادت میں دور کیا ہے. آج کا آخری اور خصوصی بیان حضرت محمد اسماعیل محمدی دعوت برکات، ہمارے اقابر میں سے، ہمارے بزرگوں میں سے، مناظر اہل سنت والجماعت، خصوصاً مناظر عقیدہ حیات النبی ہیں، حضرت تشریف لا چکے. حضرت کے انتظار میں کچھ کلمات کہہ رہا تھا. اللہ تعالیٰ ہمیں اہل بیت سے سچی محبت نصیب فرمائے، اور اہل بیت کا تذکرہ کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور جن کے دلوں کو اس لفظ سے جلن ہوتی ہے اللہ اسی لفظ سے ان کو سکون عطا and
أشكركم الله في أهل بيتي، أشكركم الله في أهل بيتي، أشكركم الله في أهل بيتي. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. صلوا حضرت خالد بن ولید نے خط لکھا حضور پاک کو
اس کے اندر حضرت علی مرتضیٰ کی کوشش کا ہے کہ حضرت علی جو کچھ لینے آئے تھے اس سے زیادہ لے لیا. ایک لوگ نے یہ خط لکھا تو صحابہ کو فرماتے ہیں جب خط حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کا مدینے پہنچا تو حضور خط بھی پڑھ رہے تھے اور آپ کا چہرہ بھی سیدھا ہوا کہ کون ہے جس نے میرے حضرت یہ علی کے خلاف کے خط نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام حج پر چلے گئے اور حضرت علی بھی یمن سے اسی جگہ پر مشکات شریف میں حدیث آ رہی ہے صحابہ نے پوچھا علی تو نے کس حج کی نیت کی ہے حج قران کی تمتع کی یا حج احرام کی تو حضرت علی فرماتے ہیں میں نے اللہ کو کہا یا اللہ جو میرے نبی کی نیت ہے میں نے کوئی نیت کی جو حضرت نے کی کوئی صحابہ اس تیاری میں تھے کہ فارغ ہوتے اور نبی پاک علیہ السلام کو بتاتے ہیں کہ علی نے کیا کیا موقع نہیں ملا حج سے فارغ ہو گئے اور مدینے جاتے ہوئے آگے کچھ فاصلے کا مقام تھا امام نبی رحمۃ اللہ علیہ نے مسلم کی شرح کے اندر لکھا ہے اس مقام کا نام ہے مقام خون اور وہاں ایک تالاب تھا تالاب کو عربی زبان میں خدیر کہتے ہیں تو اس جگہ کا نام پڑ گیا خون میں خدیر یہ ہماری حدیث کی کتابوں میں بتا دیا وہاں پر ایک صحابہ پہنچ گئے وہ حضرت علی کی شکایت کر رہے تھے نبی کریم علیہ السلام کو سلام ناراض ہو گئے اور فرمایا ما تريدون من علی ما تريدون من علی ما تريدون من علی علی سے کیا چاہتے ہو کیا چاہتے ہو جس پر ناراض ہو گئے کیا چاہتے ہو علی سے صحابہ خاموش ہو گئے ایک صحابی کہتا ہے نبی پاک علیہ السلام میرے اوپر اتنے سخت ناراض ہو گئے کہ مجھے ایسا لگتا تھا کہ وہ اسلام سے نکل گئے مگر وہ سوائے کی نومی کی کہتے ہیں کہ مجھے ایسے لگتا تھا کہ میں اسلام سے خارج ہو گیا اتنے حضور اللہ میں نے کہا یا رسول اللہ میری دوبارہ بیعت کرو میں مسلمان ہوں حضور اللہ آپ کیا اس صحابی کو دوبارہ کرو حضرت علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا خبز کہاں سے کہاں لے جاتا ہے آقا علیہ السلام و السلام نے فرمایا کہ علی تیرا خبز نفاق ہے اور تیری محبت ایمان ہے جس کے پاس جناب علی کی محبت ہے ایمان ہے جس کے پاس علی کا خبز ہے وہ کون ہے نہیں بولو جس کے دل میں حضرت علی کا خبز ہے وہ مطلب کعبے کے اندر رہتا ہو یا کعبے سے باہر ہو مدینے کا ہو یا مدینے کے باہر کا ہو اسے 15 کی ہو یا 20 مہینے ہو یا کعبے ہو دل کے اندر حضرت علی کا خبز ہو تو وہ بندہ گناہ سارے جس کے دل میں حضرت علی کا خبز ہے وہ کون ہے وہاں نبی پاک علیہ السلام و سلام نے حضرت علی کا ہاتھ پکڑا اور جو پڑھ فرمایا من کنت مولا فعلی اب مولا کے کتنے معنی حضور نے فرمایا جس کا میں مولا ہوں اس کا علی مولا یہ اس مقام پر ہوئے حضور علیہ السلام نے بیان فرمایا توجہ رکھنا مشکات شریف کے نمبر دو جب حضور علیہ السلام نے حضرت علی کو مولا فرمایا اس پر سب سے پہلی مبارک دینے والے حضرت فاروق اعظم نے معلوم ہوتا ہے کوئی احساس ملا ہے معلوم ہوتا ہے کوئی بشارت ہے کوئی مقام ملا ہے فرمایا ہمیشہ لکھا شبن علی طالب ابو
طالب کے بیٹے مبارک کو حضور نے دنیا مولا بنا دیا. اور کہاں تک علی کی مولایت ہے؟ فرمایا حضور نے جہاں تک میری ہے وہاں تک کے من کن تو مولا ہو فعلی تو مولا. یہ بات کہی گئی اور آگے فرمایا کہ اللہ غالب مولا ہو غالب مولا یادا جو علی سے محبت کرے تو بھی کر اور جو علی سے بغض رکھے اور عداوت کرے تو بھی اس سے عداوت کر اس سے دشمنی کر. یہ بات ختم ہو گئی. کتنے صحابہ تھے کتنے صحابہ تھے کتنی تعداد تھی. کچھ عرصہ گزرا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دمشق چلے اور دمشق پھر بدام ہوئی تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اس اگلی حدیث کو حدیث رہبہ کہتی ہے امام احمد نے حنبل نے مسند احمد کے اندر اس کو رکھا. یہ جو اگلی حدیث لوگ مسجد کے سیر کے اندر بیٹھے ہوئے تھے کافی سارے اور حضرت علی نے فرمایا لوگوں میں تمہیں قسم دے کر پوچھتا ہوں کہ جب نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے مجھے مولا فرمایا تھا تو تم میں سے کون کون تھا؟ وہ جو مجمع دمشق کے اندر مسجد کے اندر بیٹھا ہے تم میں سے کون کون تھا؟ تو اس مجمع میں 30 صحابہ کھڑے ہو گئے جو کہہ لگے ہم نہیں شاہد ہیں حضور آپ کا بازو پکڑ کر فرما رہے تھے من کن تو مولا. وہ جو 30 صحابہ کھڑے ہوئے اللہ جانتا ہے ایک صحابی بھی گواہی دے دیتا تو ہمارے لیے قابل ہو. 30 صحابہ گواہی دے اور حضرت علی پوچھ کیوں رہے؟ کیونکہ محبت علی کا مسئلہ ایمانی مسئلہ ہے. حضرت علی اس وقت پوچھ رہے اچھا 30 صحابہ کھڑے ہو گئے ان 30 صحابہ میں سے 13 صحابہ ایسے تھے جو بدری تھے. اللہ 13 بدری اور باقی دوسرے صحابہ سارے صحابہ سارے ہمارے سارے آنکھوں پر یہ دوائی دے رہے کہ ہم نے سنا. اللہ اللہ ایک اور گروپ آیا عرب سے ڈھیر سارے لوگ تھے اس کے اندر حضرت علی کو مل رہے السلام علیکم یا مولانا السلام علیکم یا مولانا السلام علیکم یا مولانا. تو حضرت علی نے کہا انہوں نے فرمایا یہ بتاؤ کہ مجھے تم مولا کہہ رہے ہو یہ لفظ تم نے کہاں سے سنا؟ تو وہ عرب کے پورا قافلہ اور قبیلہ کہنے لگا ہم نے یہ جملہ حضور پاک کی زبان سے. اس واسطے ہم آپ کو مولا کہہ رہے ہیں. مولا کا معنی آقا بھی ہوتا ہے مولا کا معنی سردار بھی ہوتا ہے مولا کا معنی محبوب بھی ہوتا ہے یہ سارے معنی مولا کے ہیں. بعض لوگوں نے اس کا معنی مولا کر دیا خلیفہ بلا فضل تو ہمارے دوست نے علی سے چھوڑ دیا. پر پھر زیوں نے اگر دروے کا معنی بگاڑ دیا اور ایک شہر کا نام رکھا رکھ لیا تو ہم نے قرآن پاک کی آیت نئے بلاتی ہے وآغینا عمار الہ ربت زادہ رارم مہین رنگے کے اندر ہم نے حضرت عیسیٰ کو ٹھکایا جمایا وآغینا مرزائیوں کے غلط معنی کو چھوڑا ہے عید کو نہیں چھوڑا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ پاک نے حضور علیہ السلام کی زبان پر ایک اعزاز کے لیے عطا اور دوسرا اعزاز کیا تھا مہینہ گزرنے خیبر فتح نہیں حضور کریم علیہ السلام نے صحابہ کو بلایا کتابوں میں لکھا ہے کہ 1600 صحابہ کی 1600 تعداد ہے. فرمایا لکو دین راج رتن یقہ اللہ علا یدے یحب اللہ رسولہ و یحب اللہ رسولہ. کل میں اس بندے کے ہاتھ میں جھنڈا دوں گا جس کے ہاتھ پر اللہ فتح بھی دے گا اور وہ شخص اللہ اور اس کے رسول کا محب بھی ہے اللہ اور اس کے رسول کا محبوب ہے. یہ نبی پاک علیہ السلام کا اعلان کرنا کوئی معمولی اعلان نہیں تھا. نبی کریم علیہ السلام کی زبان سے یہ بات نکلے کہ وہ اللہ کا محب بھی ہے محبوب بھی ہر مومن اللہ کا محب بھی ہے محبوب بھی. اچھا جب یہ بات صحابہ نے سنی تو حدیث پاک
وبعض الناس يدوبون غير الله. صحابہ ساری رات سوئے ہوئے، صحابہ کو نیند ہی نہیں آئی مسلم شریف، اور اس انتظار میں رہے اور اس سوچو بچار میں کہ کل یہ جھنڈا کس کو ملے گا. جب صبح ہوئی تو حضرت فاروق اعظم نے ایک جملہ فرمایا، یہ دوسرے شریف کی دوسری جگہ میں فرمایا، ما احببت الامارۃ الا یوم ذکر. میں نے کبھی بھی لیڈری کا شوق نہیں آیا میرے دل کے اندر، اور کبھی لیڈر بننے کی شوق میرے دل میں نہیں آئی، لیکن اس دن میرے دل میں آ رہا تھا کہ خدا کرے یہ جھنڈا مجھے ملے. حضرت عمر رضی اللہ، لیکن جب صبح ہوئی حضرت عمر فرماتے ہیں، ایک تو ساری رات میں یہ سوچ دل میں دعا کرتا رہا کہ یہ جھنڈا مجھے ملے، ما احببت الامارۃ الا یوم ذکر. اور دوسرا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، فتصابر تو رہا، میں جب حضور کے سامنے گیا تو میں جا کے بیٹھا تو جھوم کر کے میں نے حضور کو اپنا چہرہ دیکھا کہ آپ نے کہا کہ دان دیا تھا، میں بھی آیا بیٹھا اور وقت دعا نہ کروں. نسائی ایک ایک نفس کا مسئلہ جو ہو جائے نسائی مت دعا نہ کروں. صحابہ نے اپنے گردوں پر لبا کر کے حضور کو دکھایا کہ میں بھی بیٹھا. حضرت فاروق اعظم فرماتے ہیں، میں حضور کے سامنے آ گیا اصالت ہوا کہ میں آپ نے اس کے باوجود نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ علی کو بلاؤ. تو صحابہ نے شکایت کر دیا، رسول اللہ علی جو ہے اس کی آنکھیں دوکھتی فرمایا. حضرت علی آگے فاپاسا کا کی اے ان کی آنکھوں کے اندر آپ نے جواب لگایا، آنکھیں ٹھیک ہو گئی. تلوار بھی فرمایا جا خیبر کی طرف، خیبر کی طرف گئے تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے جھنڈا دور کیا تھا پائے پتھر تھے ان کو گاڑا. جب گاڑا آگے گئے تو ایک آواز یہودیوں کی اچھوڑ اوپر سے ایک آدمی دنیا والی آیا، اوپر سے ایک آدمی نکلا بوڑھا تھا. اس نے کہا تم کون ہو؟ حضرت علی نے فرمایا حضرت علی کی آواز سنی، ادھر پیچھے مڑ کے یہودیوں کو کہتا ہے یہودیوں بھاگ جاؤ علی آ گیا، یہودیوں بھاگ جاؤ علی آ گیا. وہ پورا یہودی کہتا ہے ہم نے اپنی کتابوں میں پڑھا تھا کہ جب علی آ جائے گا تو یہودیوں بھاگ جانا تمہارے خیر نہیں. وہ اپنی کتابوں کا معلوم ہوتا ہے یہودیوں کی کتابوں کے اندر حضرت علی کی آمد کی. میں جو میں بول رہا ہوں میں ایک ایک لفظ کا سن رہا ہوں، ویسے سنی سنائی بات نہیں کر رہا. اچھا حضرت علی رضی اللہ شریف خدا رضی اللہ تعالیٰ وہ دروازہ کوئی کہتا ہے 60 آدمی اٹھاتے تھے، کوئی کہتا ہے 100 آدمی اٹھاتا تھا، کسی نے کچھ لکھا کسی نے کچھ لکھا. علامہ جلال سیوطی رحمۃ اللہ علیہ نے غلفہ کے اندر لکھا، فرمایا حضرت علی نے تلوار کی نوک پر وہ دروازہ اکیلے سے اٹھا دیا. آج بڑی مکاری اور عیاری کے ساتھ، بڑی فنکاری اور ہیلے اور بہانے کے ساتھ حضرت علی کی تقدیس کرتے ہوئے ناسکی کہتا ہے، علی کا دشمن کہتا ہے کہ علی نے ایک انچ بھی زمین فتح نہیں کی. سنتا ہے حضرت علی نے ایک انچ بھی زمین فتح نہیں کی تھی، تو جو کہنا علی نے ایک انچ بھی زمین فتح نہیں کی، میں اس سے پوچھ رہا ہوں کہ تم ذرا اپنے انچ تو بتا دے انچ ہے. یہ تو خیبر بتا دیا یعنی انچ تیرے سے چھوٹا ہے نہیں انچ سے بڑا. حضرت نبی کا مقبول علیہ کی داخل ہوتا تھا، انہوں نے اس پہلو کو خاص طور پر جا کر دیا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دور کے اندر اور دور خلافت کے اندر جو علاقے فتح ہوئے، فتح خیبر کا تمغہ، فتح خیبر کا تمغہ اور فتح خیبر کا یہ ہار جناب علی مرتضیٰ شریف اللہ کے بجا. ایک تو بات اور سنا بس کرتا ہوں، سیدہ طیبہ کائنات فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ، یاد رکھنا کائنات میں ایک خاتون ہے
العالمين نام. اس کا نام سیدہ طیبہ طاہرہ سیدہ فاطمہ رضی اللہ عنہا. جب تک حضرت فاطمہ کو زہرا رضی اللہ عنہا حضرت علی کے نکاح میں نہیں, حضرت علی نے دوسرا نکاح نہیں کیا. یہ جو نکاح آپ نے کیے یہ ان کی وفات کے بعد. اور جب رشتے کا معاملہ آیا ہماری بہن بیٹی کا رشتہ, تو ہمارے بڑے کرتے ہیں کہ جناب سیدہ کے رشتے کی جب باری آئی تو رشتے کی باتیں چل رہی تھی. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تمہیں معلوم ہونا چاہیے ان کی بہن آئے بیٹھے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں اللہ پاک فرما رہا ہے کہ فاطمہ کا رشتہ علی کو دے دو. اب حضرت علی کی اولاد ایک تو وہ ہے جو سیدہ کے وطن سے, اور ایک اولاد وہ ہے جو دوسری بیویوں سے, جو دوسری بیویوں سے ہیں. حضرت علی کی اولاد وہ قریشی تو ہے لیکن سید نہیں, سید وہی اولاد ہے حضرت علی کی جو بیوی کے وطن سے. ایک سوال آج بھی اٹھتا ہے, نس بھی اٹھاتے ہیں اور پہلے بھی اٹھایا گیا تھا, سوال یہ تھا امام حسن اور امام حسین یہ لوگ جو ہیں یہ آل رسول ہیں یا آل ابی طالب ہیں؟ پہلے بھی سوال کہا گیا. تو اس عقدے کو نہ میں نے حل کیا نہ ہمارے کسی بڑے نے, اس عقدے کو حل کیا تو حضرت فاروق اعظم رضی اللہ عنہ. کتابوں کے ذریعے بات کی, کتابوں کے ذریعے بات ملتی ہے کہ اس عقدے کو حضرت فاروق اعظم رضی اللہ عنہ نے کیا. فرمایا ہر شخص کی اولاد اس کی آل اس کے بیٹے سے آگے چلتی ہے, حضرت محمد رسول اللہ کی آل ان کی بیٹی سے آگے. اور حضرت کریم رضی اللہ عنہ کو نبی پاک علیہ السلام فرمایا کرتے تھے کہ یہ دو میرے بیٹے, یہ میرے دو بیٹے ہیں. بات کر کے ختم کرتا ہوں. پہلے امتحان ہوتا ہے, پہلے امتحان ہوتا ہے, نتیجہ بعد میں, انعام اس کو بعد میں. لیکن حسنین کریمین ابھی بچے ہیں, ایک پانچ سال کا دوسرا چھ سال, یا ایک چھ سال کا دوسرا سات سال کا. جب نبی پاک علیہ السلام کا وصال ہو گیا آپ کی وفات ہو گئی تو نبی کریم علیہ السلام نے ان کے بچپن کے اندر فرما دیا تھا کہ یہ دونوں جنت کے سردار ہیں. ابھی تک انہوں نے کوئی کارنامہ نہیں دیا, انہوں نے ابھی تک کوئی جنگ نہیں لڑی, انہوں نے ابھی تک کوئی کام نہیں دکھایا حسنین کریمین نے, تو بچپن کے اندر کیا بچا کر سکتا ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے امتحان سے پہلے, نتیجے سے پہلے انعام دے دیا کہ یہ دونوں میرے بیٹے جنت کے جوانوں کے سردار ہوں گے. تو بعد میں پتا چلا کہ جو کچھ امام حسین نے کرنا تھا کسی دور میں, جو اس نے کیا کوئی اور نہ کر سکا, اور جو امام حسن نے کیا اور کوئی اور نہ کر سکا. امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ کیا کہتے ہیں؟ حضرت علی معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے سسر, اور ایک لاکھ بندہ مصلی کر لڑنے کے لیے, اور امام حسن لڑتے ہیں اور صلح کر لیتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ نانی کی امت کو میں قتل نہیں کروانا چاہتا, اپنی حکومت اور سلطنت کو قربان کر دوں گا نانے کی امت. امام حسین کی باری آئی, انہوں نے فرمایا سارا خاندان اپنے سوائے زیبا کرا لوں گا اور نانے کی شریعت کو زیبا نہیں کر دوں گا. ایک نے امت کو بچایا, دوسرے نے شریعت کو بچایا, اور ایک نے اپنی حکومت قربان کر دی, دوسرے نے اپنا خاندان قربان کر دیا. یہ انہوں نے کرنا بعد میں تھا, نتیجے سے پہلے حضور نے انعام بھی سنا دیا کہ یہ دونوں جنت کے جوانوں کے سردار. صرف جنت کی سرداری کا اعلان اس واسطے نہیں کیا کہ حضور کے نواز سے خاندانیت کی وجہ سے, بلکہ انہوں نے کارنامے ایسے کرنے تھے کہ کوئی اور نہ کر سکتا ہو. اللہ پاک نے ان کے حصے کے اندر رکھے اور ان کے بارے میں فرمایا کرتے تھے ریحان کا جو یہ دنیا کے اندر میری رونق میری خوشبو ہے, اور حضور علیہ السلام یشوب ہوا و یشوب ہوا اپنے سینے کے ساتھ لگا کے اور ان کو
سنتا کرتے تھے. سنتے کیوں تھے؟ علماء نے لکھا ہے دونوں کے بدل سے جنت کی خوشبو آتی. اور امام حسین جب دفن ہو گئے تو قدر بھی مل رہی تھی. اب بلایا بلایا آٹھویں جلد فرمایا قدر بھی مل رہی. ایک حبشی مٹی اٹھاتا اٹھاتا ایک جگہ پر پہنچا اور اپنے ناک کے ساتھ لگائی اور قسم اٹھا کر کہتا خدا کی قسم یہ امام حسین کی قبر ہے. لوگوں نے پوچھا تجھے کس طرح یقین ہو گیا؟ کہنے لگا اس قبر سے وہی خوشبو آ رہی ہے جو نانے کی قبر سے. یہ ہستیاں ہیں ان کی خوشبو ہم پیارا نہیں چاہتے. حضور کے پھول ہے اور حضور کا پھول جو ہے جہاں بھی جائے گا خوشبو نبوت والی ہے. وہ کربلا ندی کا پھول جو چمیلی کا پھول جہاں بھی جائے گا چمیلی کی خوشبو ہے. گلاب کا پھول جہاں جائے گا گلاب کی خوشبو آئے گی. اور پیغمبر کا پھول جہاں بھی جائے گا اس سے نبوت کی خوشبو ہے. سبحان اللہ. یہ نہیں کہ کربلا میں جا کر اس کی خوشبو بدل گئی کسی اور جگہ پر جا کر اس کی خوشبو بدل گئی. نہ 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 جو حضور نے فرمایا تھا یہ پھول ہے اس کا مطلب یہ ہے جہاں بھی جائے گا جس سے خوشبو آئے گی تو محمد پاک کی بھی حضور کی غیرت کی خوشبو ہے. حضور کی محبت کی خوشبو ہے. حضور کی شریعت کی خوشبو ہے. حضور کی عظمت کی خوشبو آئے گی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم والی استقامت کی خوشبو آئے گی. اللہ رب العزت نے ہستیوں کے ساتھ اور محبت کی توفیق عطا فرمائے. آخر دعوانا جتنے آپ حصہ کے سب کو سب